बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। ले जी, डॉट्स आप खुद जोड़ लें। मैं बड़ी एक्सक्लूसिव कुछ तफसील कुछ खबरें आपके सामने देने जा रहा हूं, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सीरियसली, जी हाँ सीरियसली गौर हो रहा है कि उनको इस्लामाबाद के अंदर ना सिर्फ दाखिल होने की इजाज़त दी जाए और उनको धरना देने की इजाज़त भी दी जाए। या मैं हुकूमती हल्के, ताकतवर हल्के, इन तमाम की कंसिडरेशन के हवाले से बता रहा हूं कि ये खबरें इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर चल रही हैं और किस बिना पर चल रही हैं उसमें कोई शक नहीं है जी, कि रुकावटें जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तोड़ती हुई आगे बढ़ रही है, जिस तरीके से हमने देखा कटी पहाड़ी में क्या हुआ, जिस तरीके से हमने देखा बरोथा के पास क्या हुआ, ये तमाम चीज़ें जिस हवालों के साथ आगे बढ़ रही है ना, उससे इस बात का बहुत हद तक अंदाज़ा भी है, इस खबरों की सदाकत पे थोड़ा यकीन भी है। डिटेल्स आपके सामने शेयर करता हूँ जी। ये है स्ट्रेटजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जी, और ये पहले दिन की जो स्ट्रेटजी है ये उसने काम किया है। यानी हुकूमत को मजबूर कर दिया गया है इन खबरों की, अगर सदाकत को अगर मैं टच करते हुए आपसे बात करूं कि इस वक्त शहर इक़्तिदार में बड़ी स्ट्रांगली ये खबरें पाई जा रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले ये जितने भी कारकुन हैं इनको इस्लामाबाद में दाखिल होने दिया जाए। और इसकी दो चीज़ें हैं, एक तो ये है कि जितनी मज़ाहमत का मुज़ाहरा पिछले 24 घंटों से ये लोग कर रहे हैं, और ज़ाहिर बात है आगे भी वो जज्बा रिक्वायर्ड है, वो जज्बा पुलिस और सिक्योरिटी के अंदर नहीं हो सकता अपने लोगों के लिए। वो फितनतुल खवारिज थोड़ी आ रहे हैं, आगे को गैर मुल्की दहशतगर्द थोड़ी आ रहे हैं, आगे भी निहत्ते पाकिस्तानी ही आ रहे हैं जो सिर्फ चाहते हैं कि हमारे मुतालबात सुने जाएं, हमारे मुतालबात माने जाएं। तो आगे वो चीज़ नहीं है, तो इसलिए आप सारा दिन फुटेज भी बड़ी देखते रहे, पुलिस की प्रिजन वैन से लेके पुलिस के लोगों का पकड़ा जाना, फिर उनको छोड़ दिए जाना, फिर वो जो बॉक्सेस जो हैं, वो जो वो टीयर गैस के, वो एक पूरी कुमक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के पास है, ये तमाम फुटेज सारी चल रही हैं। तो जितनी मज़ाहमत इन्होंने दिखाई है ना सर, सबसे पहला पॉइंट ये है, इनको रोक सकने की तमाम कोशिशों के बावजूद ना ये रोक सकें ना ये रोके जा सकते हैं, अनटिल अनलेस को ब्लड बात कर दें या ये कर दें, जो कभी भी इंतजामिया भी नहीं जाएगी, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है। और बेहतर यह है कि इंतजामिया अपने आप को फेस सेविंग दे, हुकूमत अपने आप को फेस सेविंग दे। ये क्या कि जी आए जी आप आ जाएं, डी चौक भी हो सकता है कि आप डी चौक बैठ जाएं, और ये भी हो सकता है इस्लामाबाद का कोई और मकाम दिया जाए। मैं इतनी क्लोज रियलिटी के साथ आपके साथ बात करूं कि इनके ऊपर ये असर है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनों ने करके दिखा दिया ना, उसके बाद ये चीज़ें सीरियसली कंसीडर की जा रही हैं। अच्छा जी, ये भी मैं इसको अटैच करता हूं, सुबह जो बैरिस्टर गौहर साहब और बैरिस्टर सैफ की जो मुलाकात के लिए तमाम कंटेनर्स उठाए गए, जो सड़कों जहां पूरे पाकिस्तान में क़यादत गिरफ्तार हो रही हो, वहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन और एक हुकूमत के तर्जुमान को इमरान खान साहब के पास भेजा गया और रसाई दी गई और 1.5 घंटे बात हुई हो, इस ऑप्शंस पर बात की जा सकती है। हो सकता है, मैंने बोला कि बहुत करीब है ये रियलिटी के कि इस ऑप्शन के ऊपर भी बात हो कि आपको वहां दिया जाए। फिर बोलूँ फैसला इमरान खान साहब ने करना है, ठीक है। खबरें मेरे पास ये भी हैं पेशावर जेल के हवाले से कि पेशावर की किसी जेल में मुंतकिल किया जाए, कुछ भी हो, तो अभी तक यहां इस पैराई के ऊपर ये चीज़ है। और सुने जी, फिर आपको बता रहा हूं, आज की तारीख में फिर भी डी चौक पहुंचने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किसी किस्म का कोई इरादा नहीं है। आज की तारीख में इन्होंने बेलारूस के सदर के जाने के बाद ही ये तमाम काम करना है, ताकि ताकि वो डी चौक वाली जो भी हिकमत अमली है, ताकि हुकूमत को कोई ऐसा जवाब ना मिल सके, उसके बाद ये करेंगे। और हाँ, पीटीआई के मरकजी काफिले इस्लामाबाद में दाखिल होने के बाद, जी हाँ, जो इधर की मकामी क़यादत है इस्लामाबाद रावलपिंडी की, और जो लोग पिछले कई हफ्तों से इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हैं किसी क्रैकडाउन से बचने के लिए, वो सरप्राइज देंगे, क्योंकि जो खबरें हैं वो सरप्राइज उसके बाद ही होगा जब बेलारूस के सदर साहब जाएंगे। तो इस्लामाबाद रावलपिंडी में वो तो तमाम अफराद जो अंडरग्राउंड बैठे हैं वो भी सामने आएंगे। कुछ मजीद चीज़ें जिसमें हमाद अजहर साहब
انہوں نے کہا کہ جو کل نہیں نکل سکے وہ آج نکلے، ہماری منزل اسلام آباد ہے اور یہ فسطائیت ہمارا راستہ نہیں روک سکتی، ہم نے حقیقی آزادی ہمارا مقصد ہے، یہ سب چل رہے تھے۔ اس کے علاوہ اٹک کی جانب سے جنوبی پنجاب کے جو قافلے، جو میاں والی کی طرف سے جو قافلے آئے، وہ قافلے بھی پولیس کو ٹف ٹائم دیتے رہے ہیں اب سے 15-20 منٹ پہلے تک، ٹھیک ہے۔ یہاں پولیس اپنی چیزیں بھی چھوڑ کر پیچھے کی طرف نکلی ہے، پیچھے کی طرف پسپا ہوئی ہے۔ سر اتنا آسان نہیں ہے، پھر بول رہا ہوں بات ہر حال میں مذاکرات پر ہی جا کے ختم ہونی ہے، بس صرف خواہش یہ ہے کہ کم سے کم نقصان کے بعد، کم سے کم ہزیمت کے بعد یہ ہو، چاہے کسی کی بھی طرف سے ہو، یہ مذاکرات ہوں۔ اور جی ادھر بشرا بی بی صاحبہ مسلسل ہدایت، چوتھی ہدایت ان کے سامنے آئی ہے، اور اس باری گاڑی کے اندر سے ان کا ویڈیو پیغام آیا ہے، اور میرا خیال ہے وہ دھرنے کے یا سوری احتجاج کے شرکا کے لیے نہیں، ان افراد کے لیے ہیں کہ جو باہر ہیں، جو ابھی تک نکلے نہیں ہیں، ان سے متعلق انہوں نے پورا موٹیویٹ کیا انہوں نے۔ اور اب یہ بھی دیکھ لیں، ابھی تک علی امین گنڈا پور صاحب کی کوئی تقریر سامنے نہیں آئی، کوئی تقریر سامنے نہیں آئی، یہ بھی بذات خود ایک پیغام ہے، بذات خود ایک پیغام ہے۔ اور تیسرا پیغام انہوں نے جو دیا بشرا بی بی صاحب نے، انہیں کہا عمران خان کے حکم پر عوام مقابلہ کر رہے ہیں، اور جو لوگ اب تک نہیں نکلے وہ بھی نکلیں، میں صرف یہی کہوں گی۔ تو تقریباً 26 سیکنڈ کا ہے۔ اس کے بعد وہ جو عظمہ بخاری صاحبہ پریس کانفرنس بار بار کہہ رہی تھی نا، سیاسی عورتیں ہیں، سیاسی ہو گئی ہیں، سیاسی ہو گئی، ان کی انگوٹھیاں بڑی پیاری ہیں، دیکھیں دیکھیں یہ ہو گیا، جو ساری چیزیں وہ بتا رہی تھیں، اس کا جواب پاکستان تحریک انصاف کے آفیشلز نے دے دیا جی، آفیشل سٹیٹمنٹ آ گئی ہے جی، کہ پی ٹی آئی کے سٹیٹمنٹ یہ کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ سیاسی رہنما کی حیثیت سے اس قافلے کے ساتھ شریک نہیں ہے، ایک پاکستانی کی حیثیت سے ہے اور اس کے اندر شریک ہیں جی، اور عمران خان صاحب کی، سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی اہلیہ کے طور پر یہ احتجاج کری ہیں، بالکل سیم اسی طرح جس طرح ہم نے نصرت بھٹو صاحبہ کو دیکھا، جس طرح ہم نے کلثوم نواز صاحبہ کو دیکھا، یہ تمام غیر سیاسی ہونے کے باوجود انہوں نے ریلیوں کی بھی قیادت کی، اور انہوں نے اپنے شوہر حضرات کے حوالے سے، ان کی آزادی کے حوالے سے یہ تمام طریقے کی، تو نتھنگ اینی نیو اٹ، پتہ نہیں یہ باتیں کر کے وہ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں، اور کسی کو اس سے کنسرن بھی نہیں ہے۔ اصل مسئلہ ہے کہ بشرا بی بی جب اس احتجاج کے اندر موجود ہیں تو لوگوں کی کیا پوزیشن ہے؟ سر لوگ موٹیویٹ ہیں کہ عمران خان کی فیملی ہمارے ساتھ موجود ہے، وہ کہتے ہیں لو می لو مائی ڈاگ، او بھائی یہ تو زوجہ ہیں، کال علیمہ خان صاحبہ نے دی ہوئی ہے، تو یہ کوئی چھوٹی چیز تو نہیں ہے، تو ان کی موجودگی بذات خود اس تمام سینارے کو بہت زیادہ موٹیویٹ کر رہی ہے۔ اور ہاں حکومت کے اندر باقاعدہ طور پر اس کا پینک ہے، جس طرح میں منیف فاروق صاحب، آپ کو پتہ ہے ان موقع پہ بڑے انفارمیٹیو ہوتے ہیں، چیزیں آ رہی ہوتی ہیں، میں نے کہا اس نے کہا اور میں نے یقین کیا، اس نے اصرار کیا، مجھے شک گزرا، اس نے کھائی قسم، میں نے کہا جھوٹا ہے، تو منیف فاروق صاحب کیا وضاحتیں دے رہے ہیں، ان کی وضاحتوں سے اندازہ ہوتا ہے کہ اچھی خاصی کہیں نہ کہیں حکومتی حلقوں میں یہ پینک ہے۔ وہ کہتے ہیں میں کوئی کمپیرر نہیں ہوں، یعنی میں کوئی کمپینر نہیں ہوں، کمپین نہیں رن کر رہا، ہاں صحافی ہوں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ بہت سے لوگوں کو یہ سچائی ہضم نہیں ہوتی، اور زمینی حقائق یہ ہیں کہ پاکستان کی حکومت کل سے زیادہ مضبوط ہے، معذرت چاہتا ہوں جناب آپ سے، ٹھیک ہے جی، اور فوج کو ہمیشہ ہی مضبوط ہے اور مضبوط ہونا بھی چاہیے، بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ میں کوئی سرحد نہیں ہے۔ سر یہ ساری باتیں گراؤنڈ ریئلٹی کے ساتھ میچ کر رہی ہیں؟ جب یہ ساری باتیں گراؤنڈ ریئلٹی کے ساتھ میچ نہیں کر رہی نا، تو اس کا مطلب ہے گراؤنڈ ریئلٹی سے بالکل ڈفرینٹ ہے۔ اس طرح کا بیان آنے کا مجھے نہیں سمجھ آ رہی کیا چیز ہے، گراؤنڈ میں پوزیشن بالکل کچھ اور ہے۔ میں آپ کو سب سے پہلے یہ تمام چیزیں بتا چکا ہوں، پاکستان تحریک انصاف کو آنے کی کوئی جلدی نہیں، ان کے پاس لوز کرنے کے لیے کچھ نہیں، گرم بستر، کھانا، تکیے، یہ تمام ان کے ساتھ موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ نہ بھی ہوں تو کسی بھی احتجاج میں یہ طرح کوئی کمپلسری چیزیں نہیں ہوتی، جب آپ کو احتجاج کرنا یا کسی کاز کے ساتھ تو ان کے بغیر بھی ہوا جا سکتا ہے، لیکن یہ ہے، یہ پینک ہے باقاعدہ طور پر۔ اور جب یہ حکومتی حلقوں میں بات ہو رہی ہے نا، تو بس دیکھ لیں کہ کن حلقوں میں یہ بات ہو رہی ہے، کہ جو میں آپ کو خبر شروع میں دی کہ اسلام آباد آنے کی اجازت دی جائے، دے دی جائے، کیونکہ اس لیول پر نہیں ہونا، اس لیول پر یہ بات کبھی جانی بھی نہیں ہے۔ یہ کمال کر دیا ان دھمکیوں کے ساتھ، ان پابندیوں کے ساتھ، جس طریقے سے یہ لوگ آگے بڑھے، پاکستان تحریک انصاف کے کارکن، ووٹر سپورٹر،
انبلیویبل ہے۔ ادھر جنوبی پنجاب کا ایک قافلہ جی صدر ہیں جس کے اون پبی صاحب اور زرتاج گل صاحبہ وہ بھی اسلام آباد ٹول پلازا پہنچ گئی ہیں جی، سب تیار ہیں اور ٹولیوں کی شکل میں وہ کہہ رہے ہیں کہ رہنا ہے، گرفتاری نہیں دینی۔ اور فائنل خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا قافلہ اسلام آباد کی حدود کے اندر داخل ہو چکا ہے، کے پی کے کا سب سے بڑا قافلہ اسلام آباد ٹول پلازا کراس کر چکا ہے۔ یہ اس وقت خبریں ہیں جو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔